قاری احمد فاؤنڈیشن کا استحکام آنے والی 29 اپریل کو گیان منچ میں منعقد ہونے والی ہے۔ ادارے کے ڈائریکٹر زید محمد انوار کی جانب سے ہونے والی اس تقریب میں کئی بڑی ہستیاں شامل ہونے والی ہیں، جن میں پنکج پچوری، اے یو آصف، شوما چودھری، سووجیت باغچی، منیشا بھلا، رانا صدیقی زمن، قربان علی، احمد حسن عمران، اے یو آصف، محمود پراچا شامل ہونے والے ہیں۔